مثالی پولیس جرائم پر قابو پانے میں کامیاب ہوگی یا نہیں، لیکن پشاور کے عوام نے اپنی حفاظت کے لیے خود اقدامات شروع کر دیے۔ شہریوں نے جرائم کی روک تھام کے لیے ہشنگری کے علاقے کچی محلہ اور پیر گلاب شاہ میں سی سی ٹی وی کیمرے نصب کر کے کئی واقعات کی ریکارڈنگ بھی حاصل کر لی ہے۔ ہم غریب ہیں، کمینے نہیں ہیں، اے انصاف کی حکومت ہے، عورتوں کا سر ننگا ہو جاندا ہے جزا دے وچ، انصاف دی حکومت ہے، انصاف مانگنے ہیں۔ انصاف کے لیے مطالبہ ہے کہ کچھ نہ کچھ حفاظت ہونی چاہیے علاقے کی، یہ جو ڈیوٹی جن کی لگی ہیں وہ تو نہیں آتے ادھر۔ سی سی ٹی وی فوٹیجز میں کھلے عام فائرنگ کرنے اور چوری کرنے والوں کو دیکھا جا سکتا ہے۔ لوگ علاقے میں کھلے عام فائرنگ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ ہمارے ریکویسٹ ہے حکومت سے کہ ہمارے ساتھ تعاون کریں، تعاون کرے، عوام کے ساتھ تعاون کرے۔ اگر آپ نے مدد، آپ ہم نے کیمرے لگائے ہوئے، اس کی حفاظت ہم خود بھی کر سکتے ہیں۔ جوا کرا رہا ہے، کوئی فائرنگ کر رہا ہے، اور رات کو فائرنگ ایسے ہوتی ہے جیسے ہم ڈری شب قدر میں لیٹے ہوئے ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ پولیس علاقے میں جرائم کا خاتمہ کرنے میں ناکام ہو گئی ہے۔ اگر پولیس ملزموں کی گرفتاری میں سنجیدہ ہے تو انہیں ریکارڈنگ فراہم کر سکتے ہیں۔ کیمرہ مین عدنان کے ساتھ آفتاب مومن، پشاور۔